کا معجزہ ہے یہ، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ آج اسلام مظلوم ہے۔ کس اعتبار سے مظلوم ہے؟ کوئی اسلام کے پاس میڈیا نہیں ہے، کوئی مسلمانوں کا ایسا ٹیلی ویژن اسٹیشن نہیں جو پوری دنیا بھر دکھایا جائے، عیسائیوں کے ہیں، غیروں کے ہیں، حتیٰ کہ قادیانیوں کا بھی ہے، پوری دنیا میں 2 گھنٹے قادیانیوں کا ٹیلی ویژن بھی چلتا ہے، مگر مسلمانوں کا کوئی ٹیلی ویژن اسٹیشن ایسا نہیں جو پوری دنیا میں چلے۔ اسلام مظلوم ہے، مگر اس کے باوجود عظمت اسلام کو دیکھیں۔ میڈیا کا پاور کوئی کم پاور نہیں ہے، یہ ٹیلی ویژن کا پاور جو آج کی نئی ٹیکنالوجی ہے، یہ ڈش اینٹینا کا پاور کم نہیں ہے۔ اسی میڈیا کے پاور کی وجہ سے آج 5% یہودی، 90% عیسائیوں پر حکومت کر رہے ہیں۔ یہ میڈیا کا پاور ہے کہ امریکہ 5% یہودیوں کے ہاتھ میں ہے۔ میڈیا کا پاور اتنا طاقتور ہے، اور یہ ساری میڈیا دنیا کی اسلام کے خلاف، قرآن کے خلاف۔ اگر بے حیائی دکھا رہے ہیں تو اسلام کے خلاف، اگر فحش پروگرام دکھا رہے ہیں تو اسلام کے خلاف، اور اس کے علاوہ یہ بڑی بڑی طاقتیں خود اسلام کو روکنے کے لیے یہاں پر اپنے ایجنٹوں کو پیسہ دیتے ہیں کہ تفرقہ بازی ہو، مسلمان مسلمان کا گلا کاٹے، پھر فلمیں بنائی جاتی ہیں اور پھر یورپ اور امریکہ میں دکھایا جاتا ہے کہ اسلام یعنی قتل و غارت گری، اسلام یعنی فتنہ، اسلام یعنی فساد، اسلام یعنی گلا کاٹنا۔ حالانکہ انہی کے ایجنٹ ہیں، مگر یہ بھی ایک اسلام کے خلاف سازش ہے کہ یہ فلمیں دکھائی جاتی ہیں یورپ میں، کیونکہ لوگ جو اسلام کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں انہیں روکا جائے کہ اسلام میں تو قتل و غارت گری ہے، اگر شیعہ بن گئے تو سنی ماریں گے، اگر سنی بن گئے تو تمہیں شیعہ ماریں گے، لہذا مسلمان مت بنو۔ اب آپ دیکھیے پوری دنیا میں اسلام کے خلاف ہر طرح سے سازش ہو رہی ہے، اور اس پر بدبختی یہ کہ اکثر مسلمان حکومتوں کے حکمران بھی بکے ہوئے ہیں، وہ بھی ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ اب بتائیے اسلام کتنا مظلوم ہے کہ نہ میڈیا ہے، نہ پرچار ہے، نہ تبلیغ ہے، اور ساری طاقتیں اسلام کے خلاف کام کر رہی ہیں، مگر آپ اسلام کی عظمت کو دیکھیں کہ اس کے باوجود خود ان کے رسالے لکھتے ہیں، خود امریکہ کی رپورٹس ہے کہ امریکہ یورپ میں سب سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے۔ یہ ٹائمز رسالے کی رپورٹ کہ ان تمام سازشوں کے باوجود سب سے بڑھنے والا مذہب اسلام ہے، بلکہ ہم چشم دید گواہ ہیں۔ خود انگلینڈ میں 14-15 برس سے ہم تبلیغ کے لیے جا رہے ہیں، انگلستان میں اگر مجھے یاد پڑتا ہے تو تقریباً 20 کے قریب چرچ تھے جو مومنین نے خریدے اور امام بارگاہ اور انہیں مسجد بنا دیا۔ 20 کے قریب نیوپورٹ میں، مانچسٹر میں، جہاں جہاں جائیں، اسکاٹ لینڈ میں پہلے چرچ تھے، عیسائی اپنی عبادت گاہوں کو بیچ رہے ہیں اور مومنین انہیں مسجدیں بنا رہے ہیں۔ یہ اسلام کی عظمت ہے۔ لیکن عزیزان گرامی، آپ کو پتا ہے کہ عیسائیت کیسے پھیلتی ہے، افریقہ میں کیسے پھیلی؟ فقر کے ذریعے سے۔ پہلے خود اس ملک میں حالات ایسے پیدا کرتے ہیں کہ لوگ فقیر ہو جائیں۔ یہ سازشی مذہب ہے، کوئی منطق نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے۔ ایتھوپیا مسلمانوں کا ملک تھا، اگر آپ کو یاد ہو کہ وہاں پر قحط پڑا تھا، اور قحط وہ مصنوعی تھا، وہ ایک سازش تھی۔ ورلڈ بینک کے ذریعے سے عیسائیوں نے اس مسلمان ملک ایتھوپیا کے خلاف سازش کی، اسے قرض اس شرط پر دی کہ تم گندم کی فصل نہیں لگاؤ گے۔ دیکھیے کیسے مسلمانوں کو تباہ کیا جاتا ہے
کہ آپ کو ہم قرض دیں گے اس شرط پہ کہ گندم کی فصل نہیں لگے گی کاٹن کی فصل لگے گی. اور جناب کاٹن کی فصل لگی وہ کاٹن امریکہ چلی گئی, اب مسلمان کاٹن تو چلی گئی گندم کی فصل نہیں لگی کیا کھائیں گے, نتیجہ قحط پڑا. اور جب مسلمان بھوک مرنے لگے تو ادھر سے عیسائی پادری جہازوں کے جہاز لے کر آ گئے اور کھانا بھی کھلا رہے تھے اور عیسائیت کی تبلیغ بھی کر رہے تھے, کپڑے بھی دے رہے تھے اور عیسائیت کی تبلیغ بھی کر رہے تھے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مذہب اس طرح سے بڑا ہے کیونکہ حال میں افغانستان میں انہی کی سازشوں کی وجہ سے مومنین مظلومیت کی زندگی گزار رہے ہیں, فقر و فاقہ کی زندگی گزار رہے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر سال یہاں پر ایک پادری لایا جاتا ہے اور وہ مسیحیت کی تبلیغ کرتا ہے. لہذا ہم نے ضروری سمجھا کہ اس عشرہ عزا میں جو موضوع رکھا جائے وہ تورات و انجیل کے بارے میں. صلوات پر محمد و آل محمد. کیونکہ خصوصاً بروری وغیرہ میں یہ مسیحی لوگ چھپ چھپ کے تبلیغ کر رہے ہیں, لہذا میری خواہش ہے نوجوانوں سے کہ اس شیطانی تبلیغ کو روکنے کے لیے جو حوالے ہم تورات و انجیل سے پڑھ رہے ہیں انہیں نوٹ کریں تاکہ ان کا مقابلہ کر سکیں, تاکہ انہیں شکست دے سکیں. آپ کے پاس مذہب اہل بیت ہے, آپ کے پاس قرآن ہے. جس کے پاس قرآن بھی ہو اور جس کے پاس محمد و آل محمد کی ولایت بھی ہو, دنیا کا کوئی شخص دنیا کی کوئی طاقت اس مذہب کو شکست نہیں دے سکتا. ابھی سورہ اعراف سے آپ نے سنا کہ فرمایا یجدونہ مکتوبا عندہم فی التورات والانجیل. اے مسلمانوں تم کیوں گھبراتے ہو, تم تبلیغ کیوں نہیں کرتے؟ تبلیغ کرنا تو ہمارا حق ہے کہ تمہارے نبی کا ذکر تورات میں ہے, تمہارے نبی کا ذکر انجیل میں ہے. اور واقعا جنہوں نے تبلیغ کی اور تورات انجیل کا مطالعہ کیا ہزارہ آیتیں انہیں مل گئیں. اور ایک شخص نے احمد دید اپنے فقط ساؤتھ افریقہ اور انگلستان اور امریکہ میں مناظرے کر کر کے 50,000 سے زیادہ مسیحیوں کو مسلمان بنایا. ناممکن نہیں ہے, مسیحیت کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. لہذا انجیل سے آج آپ کی خدمت میں چند آیتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. انجیل کو انگریزی میں نیو ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں اور چیپٹر کا نام جان ہے. جان پہلا چیپٹر ہے اور ٹاپک جو ہے دا ورڈ آف لائف. یہ اگر نوٹ کرنا چاہیں چیپٹر جان پہلا چیپٹر انجیل کا, جس طرح ہمارے ہاں پارے ہوتے ہیں ان کے ہاں چیپٹر. آیت کا نمبر 6 ہے گاڈ سینٹ ہز میسنجر اے مین نیمڈ جان. پروردگار نے ایک نبی بھیجا جس کا نام جان تھا. Who came to tell people about the light. اور اس نبی کا کام یہ تھا کہ یہ نبی آیا تھا تاکہ لوگوں کو نور کے بارے میں بتا. توجہ فرمائیے آپ نے, یہ نبی آیا اس لیے ہے تاکہ دنیا کو بتائے کہ نور کیا ہے. اب بتائیے کون بشر نہیں جانتا کہ نور کیا ہے؟ سورج کا نور ہم سبھی جانتے ہیں, چاند کا نور ہم سبھی جانتے ہیں, یہ جو بتی جل رہی ہے چراغ کا نور ہم سبھی جانتے ہیں. پروردگار یہ نور تو ہم سبھی جانتے ہیں, تو نے ایک پیغمبر کو بھیجا تاکہ دنیا کو بتائے کہ نور کیا ہے. پتا یہ چلا کہ یہ معمولی نور کی بات نہیں ہو رہی ہے, یہ کوئی اور نور ہے. صلوات پر محمد. اللہ اور انشاءاللہ کل تورات سے بھی عرض کروں گا نور کے بارے میں کہ خدا کہہ رہا ہے میں نے جان کو بھیجا ایک نبی کو تاکہ نور کے بارے میں دنیا کو بتائے کہ نور کیا ہے. اب اس کے بعد 19 سے لے کر 23 آیت میں ارشاد ہوتا ہے
The Jewish authorities in Jerusalem sent some priests and Levites to John to ask him, who are you? یہودیوں نے علماء بھیجے, ایک وفد بھیجا اس جان نبی کے پاس کہ تم کون ہو. جان ڈڈ ناٹ ریفیوز ٹو آنسر بٹ اسپوک آؤٹ اوپنلی اینڈ کلیئرلی, آئی ایم ناٹ مسیح. حضرت جان نے, انجیل کہتی ہے, انکار نہیں کیا, وفد سے ملاقات کی اور انہیں بتایا کہ تم جو گمان کر رہے ہو کہ میں عیسیٰ ہوں, صاف میں اعلان کرتا ہوں کہ میں عیسیٰ نہیں. اچھی بات, جب صاف انکار کر دیا کہ میں عیسیٰ نہیں ہوں, تو ان علماء نے پوچھا, Who are you then? اگر تم عیسیٰ نہیں ہو پھر تم کون ہو؟ They asked, انہوں نے پھر سوال کیا, Are you Elijah? اگر تم عیسیٰ نہیں ہو تو ہم عیسیٰ کے علاوہ جو دوسری شخصیت ہے جس کا انتظار کر رہے ہیں اس کا نام ہے ایلیہ. آر یو ایلیہ؟ اگر تم عیسیٰ نہیں ہو تو کیا تم ایلیہ ہو؟ تو جواب دیتا ہے, نو آئی ایم ناٹ, میں نہ عیسیٰ ہوں نہ میں ایلیہ ہوں. جان انسرڈ, اب وہ حیران ہو کر پوچھتے ہیں کہ نہ تم عیسیٰ ہو نہ تم ایلیہ ہو, تو تیسری شخصیت جس کے ہم انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں, آر یو دا پروفٹ؟ کیا تم وہ نبی ہو جو ایلیہ کا بھی نبی ہے؟ دے آسٹ, نو ہی ریپلائیڈ, کہنے لگا, نہیں میں وہ نبی بھی نہیں جو ایلیہ کا نبی ہے, میں وہ بھی نہیں, میں عیسیٰ بھی نہیں, میں ایلیہ بھی نہیں. یہ انجیل ہے, حالانکہ کئی آیتیں نکال چکے ہیں, مگر الحمدللہ یہ آیت جان کے چیپٹر پہلے میں 19 سے لے کر 23 آیت میں موجود ہے کہ یہودی انتظار میں تھے, اس وقت امت انتظار میں تھی, حضرت عیسیٰ کے انتظار میں تھی, ایلیہ کے انتظار میں تھی اور ایلیہ کے نبی کے انتظار میں تھی. تو اب ہم عیسائیوں سے سوال کرتے ہیں, یہودیوں سے سوال کرتے ہیں کہ عیسیٰ تو آ گئے مگر صدیاں گزر گئیں, وہ ایلیہ کہاں ہے؟ فرما, کوئی عقل مند اس کا انکار کر ہی نہیں سکتا, اگر ذرا سا کامن سینس ہے کسی مسیحی میں کیسے انکار کر سکتا؟ یا تو انجیل تمہاری غلط ہے یا تو مذہب تمہارا غلط ہے. اگر انجیل صحیح ہے اور حق ہے تو انجیل کہہ رہی ہے کہ تمہیں تین شخصیتوں کا انتظار تھا, عیسیٰ آ گئے مگر ایلیہ کہاں ہے؟ ایلیہ کا وہ نبی کہاں؟ اب اس پر دوسری دلیل کہ دنیا کے جتنے مذاہب ہیں ان کا مطالعہ کر لیں, ہندوؤں کو دیکھ لیں, بدھسٹ کو دیکھ لیں, سکھوں کو دیکھ لیں, مسیحیوں کو دیکھ لیں, یہودیوں کو دیکھ لیں, کسی مذہب کے رہنما نے یہ نہیں کہا کہ میں ایلیہ ہوں. کوئی کہہ دے, کسی مذہب کے رہنما نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں ایلیہ ہوں, جبکہ انجیل کہہ رہی ہے کہ لوگوں کو ایلیہ کا انتظار تھا. کسی تاریخ میں نہیں ملتا کہ کسی مذہب کے رہبر نے آ کر کہا ہو کہ میں ایلیہ ہوں, مگر ہاں اسلام کی تاریخ کہتی ہے کہ جب میرے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام جنگ خیبر میں آتے ہیں اور علم کو پتھر پہ گاڑتے ہیں تو ایک مرتبہ مرہب کی طرف, یہودیوں کی طرف رخ کر کے کہتے ہیں, اے یہود مجھے پہچان لو, میں وہی ہوں جس کا تمہیں انتظار تھا, انا ایلیا فل انجیل. نعرہ حیدری, بے بدن ذات کی صورت کو علی کہتے ہیں. ذرا ہم سے معراج کی
کہانی تو پوچھ، ذرا ہم سے معراج کی کہانی تو پوچھ، ہم تو اللہ کی ضرورت کو علی کہتے ہیں۔ لہذا آپ نے دیکھا کہ اتنی محکم اور مضبوط آیتیں ہیں کہ کوئی عیسائی جواب ہی نہیں دے سکتا، لیکن ہماری طرف سے افسوس کہ کوئی مشنری کام نہیں ہوا، ہماری طرف سے کوئی تبلیغی سلسلہ نہیں ہے، جبکہ عیسائیوں کے ہاں ملین اور بلین کا بجٹ ہے کہ جو جاتے ہیں غریب علاقوں میں اور پیسے کے ذریعے سے، اسپتالوں کے ذریعے سے اور دیگر دواؤں کے ذریعے سے لوگوں کو جذب کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ تبلیغ کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، ہمارے پاس دلائل موجود ہیں، ہمارے پاس قرآن موجود ہے، لہذا ہمیں بھی ایک قدم آگے بڑھنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ ان حقائق کے باوجود کوئی مومن یا مسلمان عیسائی بن جائے۔ صلوات پر محمد والے۔ دیکھیے، عیسائی بننا یا یہودی بننا، ایک تو عقیدتاً انسان یہودی بن گیا، عیسائی بن گیا، اور یہ سب سے بڑی بدبختی ہے کہ ایسے نورانی مذہب کے ہوتے ہوئے کوئی عیسائی بن جائے، یہودی بن جائے، لیکن کچھ لوگ ظاہراً ہیں تو مسلمان مگر عمل ان کا وہی عیسائیوں جیسا ہوتا چلا جا رہا ہے، کہ پروپیگنڈا ہے، بہت طاقتور پروپیگنڈا ہے۔ پروپیگنڈا ایک طوفان ہے، کہ طوفان ایک طرف جا رہا ہے، آپ کو پیچھے گھٹیننا گھسیٹنا چاہتا ہے اور آپ اس کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ لہذا واقعاً یہ جس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں، یہ میڈیا کی بڑی طاقت ہے، بڑا پاور ہے۔ عزیزان گرامی، ذہنوں کو بدلا جاتا ہے مگر احساس نہیں ہوتا، ایسے پروگرام، ایسی فلمیں، ایسے ڈرامے کہ لاشعوری طور پر ہماری حرکات، ہماری عادات، ہمارے بچے، ہمارے نوجوان ظاہراً تو مسلمان ہیں مگر حرکات ان کی یہودیوں جیسی بنتی چلی جائے۔ یہ سازش کہ اسلام کو میڈیا کے ذریعے سے ختم کیا جائے۔ لہذا بیدار ہو جائیے۔ مثلا آپ دیکھیے، ایک زمانہ تھا کہ جناب والدین کا احترام، آپ دیکھیے مسلم معاشرے میں کیا تھا، ایک رونق تھی، ایک نورانی۔ اگر ایک انسان بوڑھا ہو جاتا تھا اور پیرسن ہو جاتا تھا، پانچ بیٹے ہیں، تو یہ سہارا بن جاتے تھے اور گویا اب یہ اس کی بادشاہی ہے، حکومت ہے، یہ چھوٹی سی حکومت ہے، چھوٹا سا گھرانہ ہے، مگر یورپ اور ویسٹ اور غرب کی ان نجاستوں کی وجہ سے اب آہستہ آہستہ ہمارے ہاں بھی خاندان ٹوٹتے چلے جا رہے ہیں، ماں باپ کا احترام ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، فیملی لائف ختم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ لہذا متوجہ ہو جائیں، ایسے ڈرامے دکھائے جا رہے ہیں، ایسی فلمیں، ایسی بیماریاں پھیلائی جا رہی ہیں۔ عزیزان گرامی، مثلا ایک عذاب ہے یورپ میں جسے ہم عذاب کہتے ہیں، دنیا میں دیکھا جاتا ہے اس عذاب کو۔ 14-15 سال سے ہم یورپ جا رہے ہیں، امریکہ جا رہے ہیں تبلیغ کرنے، ظاہر میں اگر کوئی شخص 1-2 مہینے کے لیے چلا جائے، اسے پتا نہیں چلے گا کہ اس معاشرے کے اندر کیا نجاستیں ہیں، کیا خباستیں ہیں، کیا تباہیاں ہیں، کیا بربادیاں۔ ظاہر ہر چیز چمک رہی ہے، دمک رہی ہے، شو ہے، شوشا ہے، لوگ کہتے ہیں واہ واہ بہت اچھا ہے، لیکن وہاں رہنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ یہ ثقافت ختم ہو رہی ہے، تباہ ہو رہی ہے، جہنم ہے، عذاب ہے۔ بوڑھوں کی کوئی زندگی نہیں، عذاب۔ آپ دیکھیے وہاں پر بوڑھے لوگ، ان کے لیے گورنمنٹ نے اولڈ ہاؤس بنائے ہیں، فلیٹ بنائے ہوئے۔ الحمدللہ ابھی تک یہاں یہ نوبت نہیں پہنچی، مگر آہستہ آہستہ معاشرہ غرب کی طرف جا رہا ہے، نجاستوں کی طرف جا رہا ہے۔ اور یہ بوڑھے، 2-2 بیٹے ہوتے ہیں، 3-3 بیٹے، مگر کوئی خبر لینے والا نہیں۔ ایک دن سال میں رکھ دیا ہے مدر ڈے، ماں کے دن ایک دن آ جاتے ہیں، یا خط لکھ دیتے ہیں، بڈھے روتے ہیں، چیختے ہیں، اور یہ بڈھے مر جاتے ہیں بیچارے، کبھی سردی میں، کبھی ہیٹنگ خراب ہو گئی، اور جب لاش بدبو کرتی ہے تو باہر نکال کے پھینک دیتے ہیں۔ پھینکنے کا لفظ اس لیے کیا کہ اکثر اولاد باپ کے جنازے میں نہیں آتی۔ اب بتائیے، سولائزڈ لوگ ہیں، کہتے ہم سولائزڈ ہیں، یہ تو حیوانیت ہے نہ کہ انسانیت، کہ باپ مر جائے، ماں مر جائے، اور بیٹا جنازے میں شریک بھی نہ ہو۔ یہ ہے یورپ کی زندگی۔ اور بہت اچھا آدمی ہوا تو وہاں سے فون کر لیا، ادارے بنے ہوئے ہیں غسل دینے والے، دفنانے والے، کہ میرا باپ مر گیا ہے فلاں جگہ پر، یہ میرے بینک کا کارڈ ہے، اس کا نمبر ہے، پیسے میں دے دوں گا، ذرا اسے دفنا دو۔
یہ یعنی شریف آدمی کہلائے گا وہاں پر جو وہاں کے جنازے میں نہیں آئے پیسے دے کے دفنا دے. جو بالکل ہی بدماش ہے وہ یہ زحمت بھی نہیں کرتے, وہ اسپتال فون کرتے ہیں کہ میرے باپ کی میت کو لے جاؤ اور جا کے ڈاکٹروں بچوں کو دو کہ اس پر تجربے کرتے رہے. یہ ہے یورپ کی زندگی, حیوان حیوان سے بدتر. آج ہمارے نوجوان بھی آہستہ آہستہ اس رنگ کو پکڑ رہے ہیں, حالانکہ وہ خود تباہ ہیں, مر رہے ہیں بیماریوں میں عذابوں میں, یہ کوئی زندگی نہیں. لیکن عزیزان گرامی, ہمارے اسلام نے والدین کی عظمت کو ہمیں سکھایا. والدین جنت کا دروازہ ہے, بہشت کا دروازہ ہے. آپ دیکھیں کسی مذہب میں اتنا احترام والدین کا نہیں ہے جتنا اسلام میں ہے, کہ اسلام کہہ رہا ہے, اہل بیت کہہ رہے ہیں, حدیث کہہ رہی ہے, اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں. اے لوگو, خدا فرما رہا ہے حدیث قدسی میں کہ اگر میں اپنے علاوہ کسی اور کو سجدے کا حکم دیتا تو میں بندو تمہیں کہتا پہلے والدین کو سجدہ. اس سے بڑھ کر مقام کیا ہو سکتا ہے والدین کا کہ والدین کو سجدہ کرو. اگر میں کسی اور کو سجدے دینے کا حکم دیتا تھا تو والدین کا حق بنتا تھا. اللہ اکبر. اس سے بڑھ کر عظمت دیکھیے, والدین جن کے زندہ ہیں ان کے لیے بہشت کا دروازہ کھلا ہوا ہے, جنت کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اللہ کے رسول فرماتے, میرے صحابیوں, اگر کسی نے ماں باپ کا دل خوش کیا اور اس کے دل کو شاد کر کے ایک مرتبہ ماں باپ کے چہرے کو دیکھا, گویا اس نے خانہ خدا کعبۃ اللہ کی زیارت. ایک صحابی کھڑا ہو گیا, اللہ کے رسول بابا کا اما کا دل میں نے خوش کیا, دو مرتبہ اگر میں چہرہ دیکھوں. فرمایا, دو مرتبہ کعبۃ اللہ کو دیکھنے کا ثواب. فرمایا, دس مرتبہ بیس مرتبہ بڑھتا چلا گیا صحابی. رسول خدا فرماتے ہیں کہ جتنی مرتبہ مسکرا کے ماں یا باپ کے چہرے کو دیکھو گے خدا تمہیں کعبۃ اللہ کی زیارت کا ثواب عطا کرے. یہ کسی مذہب میں نہیں مگر یہ اسلام کہ والدین کی عزت و احترام بتا رہا. انسانیت یہی ہے, حل جزاء الاحسان الا الاحسان. بلکہ والدین جن کے پاس زندہ ہیں, اللہ اکبر, ان کے لیے توبہ کے دروازے کھلے. اور بدبخت ہے وہ بیٹا یا بیٹی کہ والدین زندہ ہوں پھر بھی وہ توبہ نہ کر سکے. کیوں؟ اس لیے کہ گنہگار آتا ہے, کہتا اللہ کے رسول کوئی گناہ نہیں جو میں نے نہ کیا, کیا میری بخشش ہو سکتی ہے؟ فرمایا, کیوں نہیں, لا تقنطوا من رحمت اللہ. کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, وہ تیرے سارے گناہ بخشنے والا. فرمایا, اللہ کے رسول, میں بڑا گنہگار ہوں, ذرا توبہ کا طریقہ مجھے بتائیں, میں کیسے توبہ کروں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا, کیا تیری ماں زندہ ہے؟ فرمایا, نہیں ماں زندہ نہیں. فرمایا, کیا تیرا باپ زندہ ہے؟ فرمایا, ہاں باپ زندہ ہے. فرمایا, جا, جس قدر باپ کی خدمت کر سکتے ہو کرتے چلے جاؤ, خدمت پہ خدمت کرتے چلے جاؤ. خدمت کرتے چلے جاؤ گے, گناہ تمہارے مٹتے چلے جائیں گے. ماں باپ کی خدمت گناہوں کا کفارہ ہے. اللہ اکبر. یہ ہے اسلام کی عظمت, یہ ہے والدین کی نعمت. عزیزان گرامی, نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں, خبردار, اس غلیظ ثقافت کو نہ اپنائیے جہاں انسانیت کا نام و نشان نہیں ہے, جہاں خود غرضی ہے, خود پرستی ہے. اگر یورپ کے بچے ماں باپ کو پھینک دیں تنہا اولڈ ہاؤسز میں, تو ایک تو وہ کافر ہیں, دوسرا ان کے ماں باپ نے بھی اپنے بچوں کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا ہوتا. یہ لوگ نہیں جانتے بہت سارے کہ والدین بھی خود غرض ہوتے ہیں. بچپن میں ماں بھی کما رہی ہے, باپ بھی کما رہا ہے, بچے کو پھینک دیا بیبی سیٹر کے ہاں, اس کو پیسے دے دیا, وہی پال رہی ہے, کبھی مار رہی ہے, جو بھی ہو رہا ہے. محبت نہیں ہے بچوں کو, وہاں محبت نہیں ملتی. اور ماہر نفسیات سائیکولوجسٹ کہتے ہیں کہ اکثر کرمنل لوگ جو بنتے ہیں, کرائمس میں جو مبتلا ہوتے ہیں, کیونکہ والدین کی محبت انہیں نہیں ملتی. بچپن میں بچوں کو محبت چاہیے. اور پھر پوری یورپ میں 80% سے زیادہ, 90% بھی آپ کہہ سکتے ہیں, جو ہمارا اور وہاں کے رہنے والوں کا تجربہ ہے, 60-60 سال سے جو رہ رہے ہیں, 50-50 سال سے, وہ فرماتے ہیں کہ 80% سے زیادہ یورپ میں ماں باپ جب بچہ 18 برس کا ہو جائے
تو اس سے گھر میں رہنے کے لیے کرایہ مانگتے ہیں. 18 سال تک بھی جو پالتے ہیں اس وجہ سے پالتے ہیں کہ سوشل سیکیورٹی سے یعنی گورنمنٹ سے ہر ایک بچے کے لیے 100 پاؤنڈ 150 پاؤنڈ 200 پاؤنڈ والدین کو ملتا ہے. 18 سال کے بچے ہوتے ہیں تو گورنمنٹ وہ پیسہ بند کر دیتی ہے. جب پیسہ بند ہو گیا تو والدین کہتے ہیں اپنے بیٹے سے کہ گھر میں رہنا ہے تو کرایہ دو یا اپنا راستہ لو. اب یہ ہے وہاں کے ماں باپ. تو ظاہر ہے کہ بچے بھی ویسے نکلتے ہیں, مگر خدا را ایسا نہ ہو کہ ان کافروں کو دیکھتے دیکھتے ہم اپنے پاک دل اور زحمت کش والدین سے ایسا سلوک کریں. بھئی مجھے نہیں معلوم کہ پاکستان میں کسی ماں باپ نے اولاد سے کرایہ لیا ہو. نہیں نہیں, بلکہ یہاں اکثریت کی بات کر رہا ہوں کہ ماں باپ خون جگر ایک کر کے بچوں کا فیوچر بناتے ہیں, مستقبل بناتے ہیں, انہیں پڑھاتے ہیں, بلکہ ان کے لیے پراپرٹی کا بندوبست کرتے ہیں. لہذا عزیزان گرامی, یہ جو غربی ثقافت نے یلغار کی ہے اس سے آپ رد کریں. قرآنی اصولوں کے ذریعے سے, عقل کی باتوں کے ذریعے سے, منطق کی باتوں کے ذریعے سے کہ ہم انسان ہیں, اور انسان تو کیا حیوان کے اندر بھی یہ جذبہ ہے کہ کسی حیوان حتیٰ کہ کتا نجس ہے اس پہ آپ احسان کریں, اگر اسے کھانا کھلا دیں تو کتا بھی کبھی مالک پر نہیں بھونکتا. صلوات پر یہ محمد والے. کتا بھی کبھی مالک پر نہیں بھونکتا. چند دنوں کے لیے, ایک مہینے کے لیے کھانا کھلا دیں, مالک کو دیکھتا ہے پوچھ لاتا ہے. لہذا یہ غربی ثقافت کتوں سے بدتر ہے, حیوان سے بدتر ہے. ماں باپ بھی اور اولاد بھی, کیونکہ یہی سلسلہ ہے, نہ ادھر سے محبت ہے نہ ادھر سے احترام. مثلا ایک مرتبہ لندن کی ٹیلی ویژن پر دکھایا گیا, ایک بچے کو دکھایا گیا, ایک بچہ اس کا پورا بدن جو ہے سگریٹ سے جلایا ہوا, چھوٹا بچہ 4-5 برس کا سگریٹ سے جلا ہوا آگے پیچھے ٹیلی ویژن نے دکھایا. اور کس نے جلایا؟ کسی دشمن نے نہیں, ماں باپ نے جلایا. ماں باپ کو گرفتار کیا پولیس نے, دیکھا پورا بچے کا جسم جو ہے وہ سگریٹوں سے جلا ہوا. پوچھا بھائی بچہ اپنا بچہ اس کو کیوں جلایا, چھوٹا بچہ 3 برس کا, اس کا کیا جرم؟ کہا یہ روتا تھا اور ہمیں تکلیف ہوتی تھی, ہم کہتے تھے مت رو, یہ خاموش نہیں ہوتا تھا تو یہ ہمیں تکلیف دیتا تھا, ہم اس کو سگریٹ سے جلا کے تکلیف دیتے. یہ وہاں کے ماں باپ, یہ لوگ کہتے ہیں ہم سیولائزڈ ہیں, حیوانوں سے بدتر ہیں. بھائی حیوان بھی درندہ دوسروں کے لیے ہوتا ہے, بچوں کے لیے نہیں ہوتا. یہ بچوں پر یہ ظلم کرتے ہیں. ایک واقعہ نہیں, اس طرح کے جرائم وہاں بہت عام ہیں. شکاگو میں مجلس پڑھنے گئے, ایک مرتبہ اخبار ٹیلی ویژن کھولا تو پتا چلا کہ ایک جاہل نے 7 منزل سے اپنی بچی کو پھینک دیا, بچی مر گئی. اور پولیس نے جب پوچھا کیوں بچی کو پھینکا, 4-5 برس کی بچی, کہا وہ بہت رو رہی تھی. میں نے کہا چپ ہو جا, چپ نہیں, مجھے غصہ آ گیا, میں نے باہر پھینکا. اس طرح کے وحشی لوگ ہیں, اس وحشی معاشرے کی پیروی کی جا رہی, کیوں میڈیا ان کے پاس ہے. وہ میڈیا کا پاور ذہنوں کو غلام بنایا جا رہا ہے اور عاشق بنایا جا رہا ہے ویسٹ کا, غرب کا. عزیزان گرامی, اسلام کے پاس جو قیمتی جوہر ہے وہ ان ظالموں کے پاس نہیں, حیوانیت کے سوا کچھ نہیں. مگر اسلام نے ہمیں انسانیت بھی سکھائی ہے, عظمت بھی سکھائی ہے, نورانیت بھی دی ہے اور روحانیت بھی دی ہے. اسلام میں دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے. صلوات پر محمد وآل محمد.